جہاں تک آپ کے پرائم منسٹر نریندر مودی صاحب کے سٹینڈ کا جو تعلق ہے, انہوں نے جو ہے بہت ایک کریجس سٹینڈ اٹھایا اور لیا ہے, جو یعنی ان کا سارا کریڈٹ جو ہے آپ کے مودی سرکار کے لیے جاتا ہے. اور جہاں تک بلوچ کا تعلق ہے تو کافی وقت تک یہ بلوچوں کے ذہن سے نہیں نکلے گا ان کا جو یہ ایک بریو سٹینڈ ہے بلوچ اور بلوچستان کے لیے. جہاں تک حکومت یونائٹڈ اسٹیٹس کا تعلق ہے تو ڈپلومیسی کے حساب میں وہ اپنا اس میں اتنا پرو ایکٹیو رول نہیں لیں گے, کیونکہ اس علاقے کا جو آپ کا رول ہے وہ جو ہے انڈیا کے پاس ہے, اور انڈیا کیونکہ دنیا کی سب سے بڑی جو ہے ڈیموکریسی ہے, اور ابھی جو ہے ایک قسم کا سپر پاور بھی ہے, اور اتنے بڑے نفوذ کے ساتھ جو ان کا ایک رول دنیا میں بنتا ہے وہ اپنا اس رول کو جو ہے میرے خیال میں بہتر طریقے سے سمجھتے ہیں, اور مودی سرکار کے جو ہے پریزنٹ سچویشن میں وہ اس کو پرو ایکٹیولی ڈیل کر سکیں گے اور کریں گے. میں پریزنٹ خان آف کلات ہوں, اور کلات کا مطلب ہی بلوچستان ہے, کیونکہ پاکستان نے جو ہے اس کو 1948 میں تین اسٹیٹس اس میں اور بنائے, جیسے خاران, لسبیلا اور مکران ہیں, مگر یہ سارے کلات کے ہی حصے تھے, اور کچھ جو ہے ٹرائبل ایریاز بنائے انہوں نے جو بھی کلات کے حصے تھے. تو لہذا اس حساب میں جو ہے کلات کا مطلب میں اپنے ویورز کو بتانا چاہتا ہوں بلوچستان ہے, اور بلوچستان کا مطلب کلات ہے. تو ہماری جو خاندان ہے وہ پچھلے تقریباً کئی دہائیوں سے 700 سال سے بلوچ سرزمین کے جو ہے اوپر انہوں نے حکومت کی, اور ابھی بھی جو ہے جہاں بھی بلوچستان کا ایک مسئلہ ہے, سنس 1948 جب سے انہوں ان کو فورسلی انیکس کیا گیا یا ان پہ جو ہے قبضہ کیا گیا, اس وقت سے یہ ایک سلسلہ جاری ہے. میں پریزنٹ خان آف کلات ہوں, اور کلات کا مطلب ہی بلوچستان ہے.